अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। उन्वान, जब बुत मुंह के बल गिरने लगे। आखिर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अब्बास अबू सुफियान को अपने खैमे में ले जाओ और सुबह उन्हें मेरे पास ले आना। सुबह को अजान हुई तो लोग तेजी से नमाज के लिए लपकने लगे। अबू सुफियान लश्कर में यह हलचल देखकर घबरा गए। उन्होंने हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, अबू अल फज़ल, ये क्या हो रहा है? हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने बताया, लोग नमाज के लिए जा रहे हैं। हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु दरअसल इस ख्याल से घबराए थे कि कहीं उनके बारे में कोई हुक्म न दिया गया हो। फिर उन्होंने देखा लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ू का पानी जमा कर रहे हैं। फिर उन्होंने फरमाया, अल्लाह के रसूल रुकू करते हैं तो सब लोग भी आपके साथ रुकू करते हैं, और आप सजदा करते हैं तो लोग भी सजदा करते हैं। नमाज के बाद उन्होंने हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, ए अब्बास, मोहम्मद जो भी हुक्म देते हैं लोग फौरन इसकी तमील करते हैं। जवाब में हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बोले, हाँ, अगर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को खाने पीने से रोक दें तो ये इस पर भी अमल करेंगे। इस पर अबू सुफियान बोले, मैंने जिंदगी में इन जैसा बादशाह नहीं देखा। न कसरा ऐसा है, न कैसर, और न बनी अजफर का बादशाह। ये सुनकर हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ये बादशाहत नहीं, नबूवत है। फिर हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु इन्हें लेकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान को देखकर फरमाया, अबू सुफियान, अफसोस है कि अभी वो वक्त नहीं आया कि तुम ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही दो। अबू सुफियान फौरन बोले, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और आप अल्लाह के रसूल हैं। इनके साथ बदील बिन वर्का और हकीम बिन हजाम भी ईमान ले आए। ये लोग वापस नहीं गए थे, कहीं रुक कर हालात का इंतज़ार करने लगे थे। इसके बाद अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, लोगों में अमान और जान बख्शी का ऐलान करा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, जिसने हाथ रोक लिया यानी हथियार ना उठाया, इसे अमान है, और जिसने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया, इसे अमान है, और जो शख्स तुम्हारे घर में आ जाए, इसे भी अमान है, और जो शख्स हकीम बिन हजाम के घर में दाखिल हो जाएगा, इसे भी अमान है। साथ ही आपने अबू रुदेहा रज़ियल्लाहु अन्हु को एक परचम देकर फरमाया, जो शख्स अबू रुदेहा के परचम के नीचे आ जाएगा, इसे भी अमान है। फिर आपने अबू सुफियान, हकीम बिन हजाम और बदील बिन वर्का के बारे में हदायत फरमाई, इन तीनों को वादी के तंग हिस्से के पास रोक लो, ताकि हजरत जब अल्लाह का लश्कर वहां से गुजरे तो वो इसको अच्छी तरह देख सके। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसा ही किया। इस तरह तमाम कबाइल हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने से गुजरे। जो कबीला भी इनके सामने से गुजरता 3 मरतबा नाराए तकबीर बुलंद करता। इस अजीम लश्कर को देखकर अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु बोल उठे, अल्लाह की कसम अबू अल फज़ल, आज तुम्हारे भतीजे की मुमलिकत बहुत ज़बरदस्त हो चुकी है। जवाब में हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, यह सल्तनत और हुकूमत नहीं बल्कि नबूवत और रिसालत है। फिर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के करीब पहुंचे तो अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु ने बुलंद आवाज में कहा, ऐ गरोहे कुरैश, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना अजीम शान लश्कर लेकर तुम्हारे सरों पर पहुंच गए हैं, इसलिए अब जो मेरे घर में दाखिल हो जाएगा, इसे अमान होगी। ये सुनकर कुरैश कहने लगे, क्या तुम्हारा घर हम सब के लिए काफ़ी हो जाएगा?
ابو سفیان رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، جو شخص اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا اسے بھی امان ہے، جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے گا اسے بھی امان ہے، اور جو حکیم بن حزام کے گھر میں پناہ لے گا اسے بھی امان ہے، اور جو ہتھیار ڈال دے گا اسے بھی امان ہے۔ یہ سنتے ہی لوگ دوڑ پڑے اور جسے پناہ کی جگہ بھی مل سکی وہاں جا گھسے۔ اس طرح مکہ معظمہ جنگ کے بغیر فتح ہوا۔ یہ تاریخی انسانیت کا منفرد واقعہ ہے کہ ایک مغلوب قوم بغیر کشت و خون کے اپنے جانی دشمنوں پر غالب آ گئی اور اس نے کوئی انتقام نہ لیا۔ اسے عام معافی کے اعلان کے باوجود 11 آدمی ایسے تھے جنہیں آپ نے حکم فرمایا کہ انہیں قتل کر دیا جائے، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی خانہ کعبہ کا پردہ بھی پکڑ کر کھڑا ہو جائے اسے بھی قتل کیا جائے۔ ان میں عبداللہ بن ابی سراح بھی تھے۔ یہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے رضاعی بھائی تھے۔ یہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے اس لیے انہیں قتل نہیں کیے گئے۔ دوسرے اکرمہ بن ابو جہل تھے، یہ بھی بعد میں مسلمان ہو گئے تھے۔ غرض ان 11 میں سے زیادہ تر مسلمان ہو گئے تھے اس لیے قتل ہونے سے بچ گئے۔ اس روز کچھ مشرکوں نے مقابلہ کرنے کی بھی ٹھانی۔ ان میں صفوان بن امیہ، اکرمہ بن ابو جہل اور سہیل بن عمرو بھی شامل تھے۔ یہ لوگ اپنے ساتھیوں کے ساتھ خندمہ کے مقام پر جمع ہوئے۔ خندمہ مکہ معظمہ کا ایک پہاڑ ہے۔ ان لوگوں کے مقابلے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو بھیجا۔ اس مقابلے میں 28 کے قریب مشرک مارے گئے، باقی بھاگ نکلے۔ آخر آپ مکہ معظمہ میں داخل ہوئے۔ آپ اس وقت اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے۔ آپ کے پیچھے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ بیٹھے تھے۔ آپ نے یمنی چادر کا ایک پلہ سر پر لپیٹ رکھا تھا اور عاجزی و انکساری سے سر کو کجاوے پر رکھا ہوا۔ اس وقت آپ نے فرما رہے تھے، اے اللہ، زندگی اور عیش صرف آخرت کا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قضاء کے مقام سے مکہ میں داخل ہوئے۔ یہ مقام مکہ کی بالائی سمت میں ہے۔ مکہ میں داخل ہونے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غسل بھی فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعیب ابی طالب کے مقام پر قیام فرمایا۔ یہ وہی گھاٹی تھی جس میں قریش نے آپ کو 3 سال تک رہنے پر مجبور کر دیا تھا، اور وہ 3 سال مسلمانوں کے لیے انتہائی دکھ اور درد کے سال تھے۔ جب آپ شہر میں داخل ہوئے اور مکہ کے مکانات پر نظر پڑی تو اللہ کی حمد و ثنا بیان کی۔ مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن داخل ہوئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے ہجرت کی تھی وہ بھی پیر ہی کا دن تھا۔ آخر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرم میں داخل ہوئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر چل رہے تھے اور آپ ان سے باتیں کر رہے تھے۔ پھر آپ نے بیت اللہ میں داخل ہوئے اور اپنی اونٹنی پر بیٹھے بیٹھے ہی کعبہ کے ساتھ طواف کیے۔ حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی مہار پکڑے ہوئے تھے۔ ان چکروں کے دوران آپ نے ہاتھ مبارک سے حجر اسود کو استلام کیا، یعنی بوسہ دینے کا اشارہ کیا۔ اس وقت کعبہ میں 360 بت تھے۔ عرب کے ہر قبیلے کا بت الگ الگ تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اس وقت ایک لکڑی تھی جس سے ہر بت کو ہلاتے چلے گئے، بت منہ کے بل گرتے چلے گئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 تلاوت فرما رہے تھے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، حق آیا اور باطل گزر گیا، اور واقع ہی باطل چیز تو یوں ہی آنی جانی ہے۔ طواف کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم حبل بت کے پاس پہنچے۔ قریش کو اس بت پر بہت فخر تھا اور اس کی عبادت بہت فخر سے کیا کرتے تھے۔ یہ قریش کے سب سے بڑے بتوں میں سے ایک تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لکڑی اس بت کی آنکھوں پہ ماری، پھر آپ کے حکم سے بت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا۔ اس وقت حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ سے کہا، اے ابو سفیان، حبل توڑ دیا گیا، تم اس پر فخر کیا کرتے تھے۔
یہ سن کر حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ بولے اے ابن عوام اب ان باتوں کا کیا فائدہ؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام ابراہیم پر پہنچے۔ اس وقت یہ مقام خانہ کعبہ سے ملا ہوا تھا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا میرے کندھوں پر کھڑے ہو کر کعبہ کی چھت پر چڑھ جاؤ اور چھت پر بنی خزاں کا جو بت ہے اس پر چوٹ مارو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حکم کی تعمیل کی اور چھت پر چڑھ کر بت کو ضرب لگائی۔ یہ آہنی سلاخوں سے نصب کیا گیا تھا، آخر اکھڑ گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کو اٹھا کر نیچے پھینک دیا۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا بلال عثمان بن ابی طلحہ سے کعبہ کی چابیاں لے آؤ، جزاک اللہ خیر۔